اسی طریقے پر قرآن کریم کا طریقہ یہ ہے. دیکھو قرآن کریم کا طریقہ یہ ہے, یعنی اللہ پاک جل شانہ ام نوالہ کا طریقہ ہے. قرآن تو اللہ کا کلام ہے, تو اللہ کا کلام اور اللہ ایک چیز ہے. تو کہتے ہم بولتے یوں ہیں کہ قرآن کریم کا طریقہ یہ ہے, بولتے یہ ہیں, مگر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ پاک جل شانہ ام نوالہ کوئی بھاری حکم جب دیتے ہیں تو پہلے ذہن سازی کرتے ہیں, ذہن کو تیار کرتے ہیں اس حکم کو قبول کرنے کے. پھر ذہن سازی کی دو طریقے ہیں. ایک ذہن سازی ہے عملی طور پر, اور ایک ذہن سازی ہے ذہنی طور پر, تصوراتی طور پر. تو کبھی تو اللہ تعالیٰ ذہنی طور پر, تصوراتی طور پر ذہن کو تیار کرتے ہیں جو آگے حکم آ رہا ہے اس کو قبول کرنے کے قابل ذہن کو بناتے ہیں, اور کبھی وقت لمبا کرتے ہیں, تھوڑا سا حکم بھیجا پھر اور بھیجا پھر اور بھیجا, ایک لمبا وقت ہوتے ہوتے جب یہ محسوس ہوتا ہے کہ اب حکم آخری حکم دیا جائے گا تو لوگ برضا و رغبت اس حکم کو قبول کر لیں گے, تب آخری حکم بھیج دیں. آج ہی ہمارے اماموں نے شراب کے سلسلے کی آیت پڑھی, وہ آخری حکم شراب حرام, یہ آخری حکم بھیجا ہے چار مرحلوں سے گزار کر. آج ہمارے امام نے آیت پڑھی, یا ایھا الذین آمنوا
إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. فرمایا اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ پر, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر, قرآن کریم پر ایمان لائے ہو, ان سے خطاب ہے. جو ایمان نہیں لائے ہو جو کچھ کرتے ہیں کرنے دو انہیں. جو اللہ پر, قرآن پر, آخری پیغمبر دین اسلام پر جو ایمان لائے ہیں ان کو مخاطب بنا کر کہا کہ وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو چار چیزیں. نمبر ایک شراب, نمبر دو سٹا جگال المیسر, نمبر تین مورتیاں جو مندروں میں ہوتی ہیں جن کو لوگ پوجتے ہیں, اور مندروں ہی کا مورتیوں ہی کے حکم میں ہیں استھان, کوئی بھی ایک جگہ متعین کر دی ہے پوجا کے لیے. انصاب, اور چوتھی چیز ہے جگا فال کے تیر ازلام. یہ چار چیزیں شراب, سٹا, استھان, فال کے تیر, یہ چاروں گندی چیزیں رجسن, یہ چاروں گندی چیزیں. یہ گندگی حصی نہیں ہے کہ ہاتھ لگائیں فال کے تیر کو, ہاتھ لگائیں تو ہاتھ ناپاک ہو گیا, مورتی کو ہاتھ لگائیں تو ہاتھ ناپاک ہو گیا, نہیں. یہ گندی چیزیں مانوی فی کرنے بو, ان چاروں چیزوں سے بچو, شراب سے بچو, سٹے سے بچو, مورتیوں سے, استھانوں سے بچو, اور فال کے کوڑا کے فال کے تیر ہیں ان سے بچو. آپ شراب کو تو سمجھ گئے, اس کو کوئی سمجھانے کی ضرورت نہیں. سکتے کو بھی آپ خوب سمجھتے ہیں, ہر کوئی سمجھتا ہے سکتے کو بھی, استھان کو بھی سمجھتے ہیں. دیکھو ایک ہے مورتی اور ایک ہے نصب. مورتی وہ جو مندروں میں مورتیاں ہوتی ہیں جن کی پوجا کرتے ہیں, اور انصاب اس سے عام ہے. وہ ایک جگہ متعین کی ہے, وہاں کالی دیوی کے نام بکرے کا جھٹکا کیا جائے, وہاں کچھ نہیں ہے, کوئی مورتی نہیں ہے. ایک جگہ متعین کر دی ہے کہ کالی دیوی پر جو بکرا چڑھانا ہے اس کا جھٹکا یہاں کریں گے, یہ استھان ہے. یہ بھی ایک طرح کا مورتی. اور فال کے تیر, یہ آپ حضرات نہیں سمجھتے ہوں گے فال کے تیر کیا ہوتے ہیں. عربوں میں یہ رواج تھا تین چار پانچ چھ سات آدمیوں کی کمپنی بنی, سب نے برابر برابر پیسے نکال کر ایک اونٹ خرید کر لائے, سب برابر پیسے نکالے, ذبح کیا, گوشت غریبوں میں بانٹ دیا, خود بھی کھایا غریبوں میں بھی بانٹ دیا. اب اگلا اونٹ کون لائے گا؟ پندرہ دن کے بعد اگلا اونٹ ذبح ہونا ہے, تو اگلا اونٹ کون لائے گا؟ تو مندر کے پجاری کے پاس فال کے تیر ہوتے تھے, وہ فال کے تیر منگوائے جاتے تھے, وہ پجاری لے کر آتا تھا. اس میں ایک تیر پر تو لکھا ہوتا تھا افعل کر, اور باقی تیر جو ہیں وہ غفل ہوتے تھے, ان پر کچھ نہیں لکھا. وہ تھیلے میں وہ تیر ہیں, ابھی سے دو منٹ بھی نہیں ہوئے, ابھی سے دو منٹ بھی نہیں ہوئے. ارے وہاں چائے رکھی, جا کے چائے پی کراؤ, پیتا کر نہ سوئے. ابھی دو منٹ بھی نہیں ہوئے اور سونا شروع کر دیے.
وہاں چائے رکھی جا کر کے پیو جا کر کے تاکہ اگر اب کی جو سوئے تو یہ چائے کا گیلا سنا کر تمہارے بھونک مارے گا. صبح کر اب وہ چیلا لا کر ہلا کر کے ہر ایک اندر ہاتھ ڈالے گا تیر نکالے گا. ظاہر ہے کہ ایک آدمی کے ہاتھ تیر آئے گا, اس پر لکھا ہے کہ اگلا اونٹ لو, اب اس کو اگلا اونٹ اکیلے کو لانا ہے, پھر وہ ذبح ہوگا, پھر یہ سب کمپنی بھی کھائے گی, غریبوں کو بھی کھلائیں گے, پھر یہ چھیلا لاؤ اور پھر اس میں ہاتھ ڈالو, جس کے نام وہ تیر نکلے وہ تیسرا اونٹ لائے, یہی سلسلہ چلتا رہتا ہے. بس یہ بھی جگاڑ کی ایک قسم تھی, ایک شکل تھی جگاڑ کی. ہو سکتا ہے کہ ہر مرتبہ وہ ایک ہی کے نام نکلے تھے, اسی کے ہاتھ میں وہ تیر آئے, ایسا ہو سکتا ہے. بہرحال قرآن کریم نے کہا کہ یہ چار کام ہیں, شراب, جگاڑ, استھان اور فال کے تیر, یہ چاروں چیزیں گندگی ہیں, یعنی مانوی گندگی ہیں, ان سے چاروں سے بچو. اگر تم کامیابی چاہتے ہو تو ان چار سے بچو گے, کامیابی نہیں. اس آیت میں جو آج پڑھی گئی, مجھے اس میں یہ بتانا ہے کہ شراب کو جو قرآن نے حرام کی تو چار مرحلوں سے گزار کر حرام کی. وہ مرحلے سمجھانے ہیں. سب سے پہلے سورہ نحل میں آیت آئی ہے, وَمِن ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا وَرِزْقًا حَسَنًا. کھجور کے پھل, کھجور, انگور, انگور کی بیلوں پر جو پھل آتا ہے انگور, ان سے تم شکر بناتے ہو. شکر کہتے ہیں کھجور کی شراب, اور حلال روزی بناتے ہو. سوجی کا حلوہ بناؤ, اس میں کھجوریں توڑ کر کے کوٹ کر کے ڈال دو, سوجی کا حلوہ پیٹا ہو جائے. چینی کا کام دے گی کھجوریں, ایسے ہی انگور, کشمش, منقع پیس کر کے ڈال دو, سوجی کے حلوے میں میٹھی ہو جائے. تو کھجور سے تو شکر بنتی ہے اور انگور سے خمر بنتا ہے. قرآن کریم نے شکر کا تو تذکرہ کیا, خمر کا تذکرہ چھوڑ دیا. جبکہ پہلے یہ ہے کہ کھجور کے پھلوں سے اور انگور کی بیلوں کے پھلوں سے, تو کھجور کے پھلوں سے تو شکر بنتی ہے. یہ شوگر نہیں, یہ شراب کی ایک قسم ہے, اس سے تو شکر بنتی ہے, اور انگور سے تو خمر بنتی ہے. تو خمر کا تذکرہ کیوں چھوڑ دیا؟ تو صحابہ کے لیے ایک لمحے فکریہ پیدا ہوا کہ جب اللہ نے دو باتوں کا ذکر کیا ہے تو ایک کا شکر کا ذکر کیا, خمر کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ معلومات دال میں کچھ کالا ہے. چنانچہ صحابہ کے ذہنوں میں سوال پیدا ہوا, انہوں نے پوچھا, یسألونک عن الخمر والمیسر. صحابہ نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ, خمر کے بارے میں اللہ کیا فرماتے ہیں, میسر سٹے کے بارے میں اللہ کیوں کیا فرماتے ہیں؟ اس آیت میں شکر کا تو ذکر ہے, خمر کا ذکر نہیں, چھوڑ دیا گیا. تو قرآن کریم نے جواب دیا کہ سٹے میں بھی اور شراب میں بھی ایک سے زیادہ فوائد ہے. ساری دنیا شراب پیتی ہے, کوئی فائدہ سمجھتی ہے جبھی تو پی رہی ہے. ساری دنیا بڑا ساری حکومتیں سٹے کھیل رہی ہیں, اگر اس میں کوئی فائدہ سمجھتے ہیں جبھی تو کھیل رہے ہیں. تو قرآن نے کہا کہ اس میں ایک نہیں ایک سے زیادہ فوائد ہیں, مگر ان میں ایک گناہ ہے, اور وہ ایک گناہ سونار کی سو لوہار کی ایک کی طرح ہے. خرابی ایک ہے, مگر وہ خرابی اتنی بھاری ہے کہ وہ جو بہت سارے فوائد ہیں وہ سب فوائد کے پیچھے چلے جاتے ہیں, اور وہ ایک خرابی سب سے بڑی ہوئی. قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس, لوگوں کے لیے بہت سے فوائد ہیں اور ان میں بہت بڑا گناہ ہے,
بہت بڑی خرابی ہے. بھئی اتنا کہہ کر کے چھوڑ دیا. روایات میں ہے اس آیت کے نزول کے بعد جو سمجھدار صحابہ تھے انہوں نے تو شراب چھوڑ دی, سٹا چھوڑ دی. یہ جو بہت بڑی خرابی ہے اس خرابی سے بچنا ضروری ہے. چھوٹے چھوٹے فائدے ہیں, ان فائدوں سے کیا فائدہ. پھر ایک وقت گزرنے کے بعد میں پھر تیسری آیت نازل ہوئی, یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا حتى تعلموا ما تقولون. ایو لوگو جو ایمان لائے شراب پی کر نشے کی حالت میں نماز مت پڑھو. جب نشہ اتر جائے, اتنا اتر جائے کہ تم نماز میں جو قرآن پڑھ رہے ہو اسے سمجھو کہ تم کیا پڑھ رہے ہو, اتنا نشہ اتر جائے تب نماز پڑھو اس کے بغیر نہیں. جب یہ تیسرا حکم آیا تو اب پینے کے اوقات کم ہو. فجر فجر سے ایک گھنٹہ پہلے سے شراب بند کرنی ضروری ہے, اور فجر کے بعد ایک گھنٹے فجر کی پڑھ کر کے پی سکتے ہو, لیکن ایک گھنٹہ پہلے سے بند کرنی ضروری ہے. اور زوال کے بعد تو پی نہیں سکتے. زوال پڑھو فوراً اثر آئے, ظہر آئے گی, ظہر کے بعد پیو گے تو آگے اثر آ رہی ہے, اثر کے بعد پیو گے آگے مغرب آ رہی ہے, مغرب بعد پیو گے تو آگے عشاء آ رہی ہے. اب پینے کے دو وقت رہے, عشاء اور فجر کے بیچ میں پیو, اور فجر اور زوال کے بیچ میں پیو. یہ دو پینے کے وقت رہے, باقی ممانعت کر دی گئی. گویا روزانہ 20 سگریٹ پیتا تھا تو 5 پر لے آئے. اس کی عادت تھی 20 سگریٹ پیتا تھا تو ٹائمنگ کر دی گئی. ان اوقات میں نہیں پی سکتے سگریٹ, یہ دو وقت ان میں پیو, تجھے کتنی پی کر کے پیے گا تو 20 پر سے 5 پر لے آئے. پھر اس پر ایک زمانہ گزرا اور لوگ عادی ہو گئے, کم کرتے کرتے شراب کم کرنے کے عادی ہو گئے. تو پھر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, شراب سٹا اسحان فال کے تیر یہ سب گندگی ہیں, ان سے بچو کامیابی اگر چاہتے ہو. چنانچہ جب یہ آیت کا مدینہ منورہ میں اعلان کیا گیا تو کسی گھر میں ایک قطرہ شراب نہیں رہی, سب نے اٹھا اٹھا کر کے نالیوں میں پھینک دی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اگر یہ جو چوتھے مرحلے کی جو آیت ہے, اگر یہ اللہ تعالیٰ شروعی سے اتارتے تو لوگ شراب نہ چھوڑتے. وہ یہ کہتے ہمارے بس کا نہیں شراب چھوڑ. تو اللہ تعالیٰ نے ذہن سازی کی, ایک لمبا وقت گزارا, اور جب اس قابل لوگ ہو گئے تو فوراً احکام نازل ہوئے اور فوراً لوگوں نے چھوڑ دیا. بہرحال ہر مشکل کام, ہر مشکل حکم ایک دم نافذ نہیں ہوگا, اس کے لیے پہلے فیلڈ بنائی جائے گی, پہلے ماحول بنایا جائے گا, پہلے زمین ہموار کی جائے. میں اس کی ایک مثال ہوں. لوگ اسلامی سزاؤں سے بہت ڈرتے ہیں. لوگ یعنی مسلمانوں کی حکومت, نن مسلم کنٹری کی بات نہیں کر رہا, مسلمانوں کی جو حکومتیں ہیں وہ اسلامی سزاؤں کو اپنے ملکوں میں نافذ کرنے سے بہت ڈرتے ہیں. کیوں ڈرتے ہیں؟ اسلامی سزائیں چار ہیں, کل چار سزائیں. زنا کی سزا, چوری کی سزا, تہمت, کسی پر تہمت لگا ہو تو اس کی سزا, اور شراب پینے کی سزا. بس یہ چار ہی اسلامی سزائیں ہیں, باقی کوئی سزا قرآن و حدیث میں متعین نہیں کی ہے. باقی گناہوں کی سزائیں تو قاضی اپنی سوابدید سے جو چاہے گا سزا دے. بس یہ چار حدود ہیں جو اللہ نے متعین کر دی ہیں, اس میں کسی کو دخل دینے کا حق نہیں. اب ہمارا جو ہائی کلاس معاشرہ ہے وہ معاشرہ ان چاروں گناہوں میں مبتلا ہوتا ہے. شرابیں وہ پیتے ہیں, زینا وہ کرتے ہیں, تہمت ایک دوسرے پر وہ لگاتے ہیں, اور چوریاں تو ایسی کرتے ہیں کہ سارے ملک کے
चोर इकट्ठा होकर के उतनी बड़ी चोरी नहीं कर सकती जितनी बड़े चोरियां कर सकते। तो वो समझते हैं कि अगर ये सजाएं जारी हुई तो सबसे पहले तो हमारी गर्दन न पड़े, इसलिए वो मुखालिफत करते हैं। हालांकि इस्लामी सजाओं को जो नाफिज करेंगे तो एकदम नाफिज नहीं करेंगे, उसके लिए माहौल साजगार कराएंगे, लोगों की दीनी तरबियत करेंगे, उनके जहन बनाएंगे, एक वक्त गुजारेंगे और एक वक्त गुजारने के बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता वो सजाएं नाफिज होंगी। एकदम अगर सजाएं नाफिज करोगे तो आधा मुल्क सजा की जद में आ जाए। तो मैं मिसाल दे रहा हूं कि जितने मुश्किल अहकाम होते हैं, इस्लाम का तरीका यह है, कुरान और हदीस का तरीका यह है, अल्लाह पाक का तरीका यह है कि वो जहन साजी करके वो हुक्म देते हैं। मेरे भाइयों, इसी तरह से समझना चाहिए कि रोजा की नफसी भारी हुक्म है और फिर एक दिन नहीं कंटिन्यूस 30 दिन दरमियान में कोई नहीं छोड़ना, बस रोजे शुरू हुए तो 29-30 पर जाकर पूरे होंगे। ये तो रोजा ही मुश्किल है और फिर कंटिन्यूस 30 दिन मुसलसल रोजे रखने ये भारी हुक्म है। इसलिए अल्लाह पाक जल्ल शानहु अम्मा नवालुहु ने जहां रोजों का हुक्म दिया है तो वहां जहन साजी की है, जहन साजी की है यानी मानवी तौर पर जहन को तैयार किया है हुक्म को काबिल कबूल बनाने के, और 7 तरीके पर जहन साजी की। उन सबको पियान करने का तो वक्त नहीं है, घड़ी 12 बजाने वाली है और 12 बजे तकरीर हम बंद कर देते हैं इसलिए कि छोटी रात है, शहरी में जल्दी उठना है, कुछ सोएंगे जब भी तो शहरी करें, इसलिए लंबी तकरीर नहीं करते। बस इजमालन ये समझो कि 7 तरीके से जहन साजी करके फिर अल्लाह ने हुक्म दिया है فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ, पर जो शख्स तुम में से रमजान के महीने को देखे पर चाहिए कि वो उसके रोजे। ये जो 7 तरह से जहन साजी की है उनमें से एक आज बयान कर रहा हूं। मोमिन का, मुसलमान का सबसे बड़ा मकसद इस्लाम मुसलमान होने से, इस्लाम कबूल करने से, दीन एक्सेप्ट करने से, ईमान लाने से सबसे बड़ा मकसद क्या है? तक्वा, तक्वा परहेजगारी सबसे बड़ा मकसद ये। कुरान करीम यहीं से शुरू हुआ है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, जिसको मुत्तकी बनना है, जो तक्वा अपने अंदर पैदा करना चाहता है, जो परहेजगार बनना चाहता है, तो ये कुरान करीम उसके लिए गाइड होगा। ये कुरान को गाइड करेगा तो उसको कैसे मुत्तकी वो बन सकता है, उसका क्या तरीका इख्तियार करेगा कि जो मुत्तकी परहेजगार बने। यहीं से मजमून कुरान शुरू ही यहीं से हुआ है कि ये कुरान आया ही है हुदल लिल मुत्तकीन, जो लोग परहेजगार बनना चाहते हैं उनके लिए ये गाइड बुक है। इस कुरान के बतलाए हुए तरीके तो एक बार चलेंगे तो तक्वा और परहेजगारी हासिल हो जाए। वो है मोमिन का बिग एम, सबसे बड़ा मकसद तक्वा और परहेजगारी। कुरान करीम ने कहा कि अगर तुम्हें तक्वा और परहेजगारी अपने अंदर पैदा करनी है तो ये रोजे तुम्हारी मदद करें, रोजे रखो तुम्हारे अंदर तक्वा और परहेजगारी पैदा हो। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, रोजे तुम पर लिख दिए गए हैं, फर्ज कर दिए गए हैं, और ये रोजे सिर्फ तुम्हीं पर फर्ज नहीं किए गए हैं, तुमसे पहले जितनी उम्मतें गुजरी हैं सब पर रोजे फर्ज किए गए। ना कि आज भी यहूदी तो मालूम नहीं रोजे रखते हैं या नहीं रखते, लेकिन ईसाई रखते हैं, हिंदू रखते हैं, हिंदुस्तान के हिंदू रोजे रखते हैं, और इनके रोजे बिगड़कर कुछ के कुछ हो गए, बाकी रोजों का तसव्वुर है।
قرآن نے کہا کہ تم سے پہلے جتنی امتیں گزری ان سب پر روزے فرض کیے گئے ہیں, کوئی مستثنا نہیں ہے, اسی طرح سے تم پر بھی روزے فرض کیے گئے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. کیوں؟ وائے لعلکم تتقون. ہو سکتا ہے کہ تم پرہیزگار بن جاؤ. یہ روزے تمہیں فرض, ہر امت پر فرض اس لیے کیے گئے اور اب تم پر اس لیے فرض کیے گئے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اس کے ذریعے سے تم پرہیزگار بن جاؤ. میرے بھائیوں, آج ہمارے روزے اس مقصد کی تکمیل میں پیچھے رہ جاتے ہیں. روزے تو ہم رکھتے ہیں, 29-30 روزے رکھتے ہیں, مگر تقوی اور پرہیزگاری کیا ہے؟ اللہ کے احکام کی خلاف ورزی سے بچنا. تقوی اور پرہیزگاری بس اتنا ہی مقبول ہے کہ کوئی پتہ نہیں تقوی اور پرہیزگاری کس پرندے کا نام ہے, اتنا ہی ہے. اللہ نے جو حکم دیے ہیں, دو طرح کے حکم دیے ہیں, پوزیٹو نگیٹو, یہ کرو یہ مت کرو, دو ہی طرح کے حکم ہیں, پازیٹو نیگیٹو دو حکم ہیں, یہ کرو یہ مت کرو. اللہ کے احکام کی خلاف ورزی کرنے سے بچنے کا نام تقوی اور پرہیزگاری. آج ہمارے روزے, ہم 29-30 روزے رکھتے ہیں میرے بھائیوں, اور یہ مقصد بہت سے بندوں کو حاصل نہیں ہوتا. جو کام پہلے سے کمپلسری تھے اور اللہ کا حکم تھا, نہیں کرتے تھے بھی نہیں کرتے, وہ کام جو پہلے سے ناجائز تھا اور اس سے بچنا ضروری تھا, نہیں بچتے تھے, اور رمضان گزر گیا تب بھی نہیں بچتے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ایک حدیث شریف میں آئی. حدیث شریف ہے, من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجت ان یدع طعامہ وشرابہ. فرمایا, جو شخص جھوٹ بولنے کو چھوڑتا نہیں, جھوٹ بات پر عمل کرنے کو چھوڑتا نہیں, تو کھانا پینا چھوڑنے سے کیا فائدہ ہوگا؟ اللہ کو اس کے کھانا پانی چھوڑنے کی کوئی حاجت نہیں. اس کی ایک مثال لو, ہجرت کرتے ہیں, جس ملک میں جس جگہ میں رہ کر دین پر عمل ناممکن ہو جائے تو وہاں سے ہجرت فرض ہے, وہاں رہنا جائز نہیں. اب ہجرت کر کے مکے چلا گیا, مدینے چلا گیا, اور جو گناہ دارالکفر میں کرتا تھا وہ مکے مدینہ پہنچ کر بھی گناہ کر رہا ہے, تو پھر فائدہ وطن چھوڑنے سے فائدہ کیا ہوا بھی؟ فرمایا, مہاجر من ہجر ما نہ اللہ عنہ. ہجرت کرنے والا حقیقت میں وہ ہے جو اللہ کے اللہ نے جن کاموں سے منع کیا ہے ان کاموں کو چھوڑے, تو اس کا نام ہجرت حقیقی ہے, صرف وطن چھوڑنے کا نام ہجرت تھوڑی. تو میرے بھائیوں, کھانا پینا چھوڑنے کا نام روزہ تھوڑی ہے. جن کاموں سے اللہ نے روکا ہے ان کو پہلے چھوڑو تو روزے کا فائدہ ظاہر ہے. دیکھو مثال دو, پرانے زمانے میں برتنوں کی کلئی ہوتی تھی, تانبے پیتل کے جو برتن ہوتے تھے وہ کلئی کے بغیر استعمال نہیں ہوتے تھے, کھانا کڑوا ہو جاتا تھا, زہر پیدا ہو جاتا تھا کلئی گھر سے. تو کلئی گھر کے یہاں جب برتن لے کر جائیں گے تو وہ بھٹی پر رکھے گا, پانی ڈالے گا, بھٹی بہکائے گا, پھر اس میں تیزاب ڈالے گا, اور جب خوب گرم ہو جائے تو چمٹے سے پکڑ کر سارے برتن کو دھوئے گا, سارا میل ہٹائے گا, پھر رکھ دے گا, پھر خشک ہو جائے گا, پھر اس کے بعد دوبارہ بھٹی پر رکھے گا, پھر گرم کر کے ہلکی ہلکی کلئی لگائی اور روئی نوشاگر میں روئی بسا کر کے پھینک دی تو ڈیگ چمک گئی, کٹورا چمک گیا, پلیٹ چمک گئی, تو پھر صاف کرنا پڑتا ہے. اسی طریقے سے میرے بھائیوں سمجھو, ہم جو ناجائز کاموں میں مبتلا ہے, جب تک یہ ناجائز کام نہیں چھوڑیں گے, برتن کا میل نہیں چھوڑائیں گے, کلے کام نہیں کریں گے جیسا کرنا چاہیے. کلے کو جیسا کام کرنا چاہیے ایسا کام نہیں کریں گے.
ہمارے روزے جو ہمارا مقصد پورا نہیں کرتے ہیں، ہمارے روزے جس سے ہمیں تقویٰ اور پرہیزگاری حاصل نہیں ہوتی، کرنے کے کام تو الحمدللہ ہم کرتے ہیں، لیکن جو کام حرام ہیں اور ناجائز ہیں جن سے بچنا ضروری ہے، پہلے وہ ناجائز حرام کام چھوڑو تو پھر روزوں کا فائدہ ظاہر ہوگا، برتن کا میل ہٹے گا تو کلئی اپنا کام کرے گی، اس کے بغیر کلئی اپنا کام نہیں کرے گی۔ تو قرآن کریم نے روزوں کے سلسلے میں جو ذہن سازی کی ہے اس میں پہلی ہی آیت میں ہے لعلکم تتقون، یہ روزے اس لیے تمام انسانوں پر ہمیشہ یہ روزے اس لیے فرض کیے گئے تھے کہ انسانوں میں تقویٰ اور پرہیزگاری پیدا ہو، اور یہ ہمارا سب سے بڑا مقصد ہے۔ اگر اس مقصد کے حاصل کرنے کے لیے 6 مہینے روزے رکھنے پڑے تو ہم تیار ہیں، اگر ہمارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے روزوں سے تو ہم 6 مہینے روزے رکھنے کے لیے تیار ہیں۔ مگر جتنے روزے ضروری تھے وہ اللہ نے طے کیے کہ 1 مہینے کے روزے بس کافی ہیں تقویٰ پیدا کرنے، 1 مہینے کے روزے تقویٰ اور پرہیزگاری پیدا کرنے کے لیے کافی ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ ہم تو مہینہ بھر روزے رکھتے ہیں اور پھر تقویٰ اور پرہیزگاری پیدا نہیں ہوتی، تو میں اس کی وجہ بتا رہا ہوں کہ برتن کو کلئی اس وقت کھلے گی جب پہلے آپ میل چھڑائیں تو کلئی کھلے گی۔ ہم جو ناجائز کام کا ہر آدمی سوچے، میں ان کی تفصیل نہیں کرنا چاہتا، ہر آدمی سوچے اور ہر آدمی جانتا ہے دین کی موٹی موٹی باتیں ہیں، کوئی کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ میرے بھائیوں پہلے وہ ناجائز کام ہیں ان کو چھوڑو گے تو پھر تقوی کا فائدہ ظاہر ہوگا اور وہ روزے کا فائدہ ظاہر ہوگا اور طبیعتوں میں پرہیزگاری پیدا ہوگی۔ جب تک گناہوں سے نہیں بچیں گے وہاں تک فائدہ ظاہر نہیں۔ اسی لیے وہ جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے رمضان سے 1 دن پہلے جو تقریر فرمائی تھی اس میں یہ فرمایا تھا کہ اس رمضان کا پہلا اشارہ رحمت، دوسرا اشارہ مغفرت، اور تیسرے اشارے میں جہنم سے رستگاری چھٹکارا ملتا۔ پہلا رحمت ہے کن بندوں کے لیے؟ جو کلین ہیں، جو بندے کلین ہیں، صاف ستھرے گناہوں سے پاک صاف ہیں، جو ہی وہ پہلا روزہ شروع کرتے ہیں کہ اللہ کی رحمت ان پر برسنی شروع ہو جائے، اور جو بندے گندے ہیں گناہوں میں کسی درجے میں مبتلا ہیں، جب وہ کوشش کرتے ہیں اور 10 دن کے اندر اندر گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں تو دوسرے اشارے سے ان کی مغفرت شروع ہو جاتی، بخشی۔ کوئی جس نے 10 دن میں اپنے آپ کو کلین کر دیا 11ویں دن بخشا جاتا ہے، 11 دن میں 12ویں دن بخشا جاتا ہے، 16 دن میں 70ویں دن بخشا جاتا ہے، اور 20 دن گزرتے گزرتے ہر مومن کو تمام گناہوں سے توبہ کر لینی چاہیے اور اللہ کی مغفرت کا حقدار بن جانا چاہیے، تو آخری اشرے میں جہنم سے چھٹکارے کا سرٹیفکیٹ ملے گا، جہنم سے آزاد، جہنم سے آزاد۔ آخری اشرے میں وہ سرٹیفکیٹ ہر انسان مومن کو مل ہی جانا چاہیے، یعنی آخری اشرے میں روزے کا فائدہ ظاہر ہو ہی جانا چاہیے، اگر ظاہر نہ ہو تو پھر ہماری ایک روزے جو ہیں یہ بیگار ہوگی۔ بیگار اردو کا لفظ ہے، پتہ نہیں آپ لوگ مفہوم سمجھتے ہیں یا نہیں سمجھتے۔ پرانے زمانے میں جب نواب اور بادشاہ تھے تو پبلک سے مفت کام لیتے تھے، ایک قلعہ بن رہا آدر بھیج دیا، 1000 گاڑیاں لا کر کے اینٹیں ڈالو، اب وہ پبلک بیچاری مفت میں گاڑیاں بھر بھر کر کے لاتی تھی، کوئی عوض نہیں ملتا تھا، اس کو بیگار تھا۔ تو ہمارے روزے بیگار نہ ہو جائے آخری اشرے میں تو ہمیں جہنم سے آزادی کا پروانہ مل ہی جانا چاہیے۔ یہ ایک مختصر سی بات تھی جو عرض کی گئی، تفصیل کے بغیر میں امید کروں گا کہ ہر بھائی اپنے دل پر اپنی جگہ پر سوچے کہ میں اپنے روزوں کو کارآمد بناؤں، لوگ میرے روزے میرے اندر تقویٰ اور پرہیزگاری پیدا کریں۔ اور کارآمد بنانے کا یہ ہے کہ ہر آدمی اپنی لائف کو سوچے کہ میں ناجائز کام کیا کیا کر رہا ہوں، بس وہ چھوڑو، دیکھو روزوں کا فائدہ ظاہر ہونا شروع ہو جائے گا۔ واخر دعوانا ان الحمد لله۔